السلام علیکم دوستو امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے حضرت عمر بن آز تنہا شجاعت اور تلوار ہی کے دنی تھے فہم و فراست تدبیر و سیاست میں بھی قدرت سے وفر حصہ پایا تھا چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی جنگی مہارت اور سیاسی بصیرت کو دیکھتے ہوئے اہلیت اور صلاحیت کی بنیاد پر انہیں اسلامی سفارت کا عہدہ بھی تفویض فرمایا چنانچہ سب سے پہلے وہ سفیر کے طور پر عمان کے حاکم جیفر کے پاس بھیجے گئے جانے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں چند باتیں نصیحت کے طور پر ارشاد کیں فرمایا تم عمان کے رئیسوں کو اسلام کی دعوت دینا اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت قبول کر لیں تو انہیں قرآن و سنت کی تعلیم دے کر ان کی رہنمائی کرنا اور اسلام کے دین کی تبلیغ کا فریضہ انجام دینا حضرت عمر بن آس جب جیفر کے دربار میں پہنچے تو ان کی سب سے پہلے جیفر کے بھائی آباد سے ملاقات ہوئی انہوں نے اسے اسلام کی دعوت دی آباد نہایت خوش اخلاق اور بلا مانس تھا اس نے اسلام کی تعلیمات ریافت کیں حضرت عمرو بن آس نے کہا خدا ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں اس لیے ہم سب کو اس کی بندگی اور فرما برداری کرنی چاہیے اور آپس میں صلح رحمی سے کام لینا چاہیے شراب نہیں پینی چاہیے زنا نہیں کرنا چاہیے اور بت پرستی سے بھی توبہ کرنی چاہیے عباد نے کہا خوب بہت خوب اکاش میرا بھائی بھی ان باتوں کو سنتا اور ان پر عمل کرتا تو ہم دونوں بھائی اسلام قبول کر لیتے لیکن اس کا کیا کیجئے کہ وہ بادشاہت کے لالچ میں مبتلا ہے عمرو بن آس نے کہا اے عباد اگر بھائی مسلمان ہو جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی بادشاہت اسے واپس کر دیں گے لیکن ایک شرط ضرور ہوگی وہ یہ کہ تمہارے مالدار لوگوں سے زکاة وصول کی جائے گی جو تمہارے ہی غریب لوگوں میں تقسیم کر دی جائے گی آباد بولا واہ یہ تو اور بھی اچھی بات ہے ہر چند آباد ان تمام باتوں کو جو اس کے اور حضرت عمر و بن آس کے درمیان ہوئی تھیں اپنے بھائی تک پہنچا دیتا تھا تاہم اس کے دل پر ان کا کچھ اثر نہ ہوتا تھا بلاخر ایک دفعہ عمر بن آس نے جلا کر کہا کان کھول کر سن لو جو لوگ اسلام سے محروم رہے وہ برباد ہو گئے اب اگر تم لوگ بھی اس سے محروم رہے تو یقیناً تم بھی تباہ و برباد ہو جاؤ گے جعفر بولا اگر میں اسلام قبول نہ کروں تو حضرت عمر بن آس نے کہا تو پھر جزیہ دو یا میدان جنگ میں نکل آؤ یاد رکھو اگر تم اپنی ہی ہٹ پر قائم رہے تو ہمارے گھوڑے تمہاری حکومت کو اپنے ٹاپوں تلے روند ڈالیں گے تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تمہارا علاقہ مسلمانوں کے نیزوں کی رسائی سے کچھ دور نہیں اور نیزے بھی ایسے جن کے ڈر سے بڑے بڑے بہادر دشمنوں کے پتے پانی ہو جاتے ہیں عمر بن آس نے پھر کہا اے عباد میں جو کچھ کہتا ہوں تمہاری بلائی ہی کے لیے کہتا ہوں تمہارے لیے اسلام لانے ہی میں بہتری ہے تم اپنی قوم کے حاکم بھی رہ جاؤ گے اور تمہاری قوم جنگ و جدل میں پڑھ کر تباہ و برباد ہونے سے بھی بچ جائے گی آخر کا جیفر نے بات مان ہی لی اور دونوں بھائی بطیب خاطر مسلمان ہو گئے اور اس طرح عمان میں گھر گھر اسلام پھیل گیا سفارتی فرائض سے عہدہ برا ہونے کے بعد جب حضرت عمرو بن آس کے حسن لیاقت کی تفاصیل سامنے آئیں اور واضح ہوا کہ اس موقع پر نہ کسی کا خون بہا اور نہ کوئی لڑائی ہوئی بلکہ حضرت عمرو بن آس کے ناکن تدبیر سے الجھی ہوئی گتھی بخوبی سلجھ گئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش ہو کر انہیں عمان کا گورنر بنا دیا اور فرمایا اے عمر بن آس جب تم عمان سے واپس آؤ گے تو ہم تمہیں پھر اسی عہدے پر فائز کریں گے بلا شبہ تم اسلام میں صاحب تدبیر ہو حضرت عمر بن آس جب تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیات رہے عمان کے گورنر کی حیثیت سے قائم رہے اور اپنے فرائض کو نہایت اخلاص و دیانت کے ساتھ انجام دیتے رہے انہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے پناہ محبت تھی اور آپ کے لیے ہر شے قربان کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے تھے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کی اطلاع انہیں سیدنا ابو بکر صدیق کے ذریعے ملی تو ان کی آنکھوں سے آنسوؤں کی ایک جڑی لگ گئی اور طبیعت بے قابو ہو گئی پھر ذرا طبیعت سنبھلی تو آپ نے لوگوں کو مسجد میں اکٹھا کیا اور انہیں حضور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحلت فرمانے کے بادیدہ گریاں اطلاع پہنچائی اسد الغاب میں لکھا ہے کہ حضرت بن آس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں نہایت اخلاص و دیانت اور محبت کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی بجا آوری کرتے رہے اور اسلام کی سربلندی اور فروغ اور اشاعت کے فریضے سے کبھی غافل نہیں ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق پہلے خلیفہ ہوئے تو یہ بے حد نازک وقت تھا جو لوگ نئے نئے مسلمان ہوئے تھے اور انہیں ذات رسالت معاب آپ کی بابرکت صحبت میسر نہ آ سکی وہ اسلام کی تعلیمات کو پورے طور پر نہ سمجھنے کے باعث دین سے پھر گئے اور ان سب نے بیک زبان زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا ہر چند ان حالات نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بڑی مشکل میں ڈال دیا تاہم انہوں نے اپنے ایمان کی روحانی طاقت اور دینی بصیرت سے کام لیتے ہوئے حالات کا مقابلہ کرنے کی پورے طور پر ٹھان لی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمرو بن آس کو بارگاہ خلافت میں طلب کیا اور وہ حکم کی تعمیل میں عمان سے مدینے کو چل کھڑے ہوئے راستے میں بنو عامر کے لوگوں سے ملاقات ہوئی اس قبیلے کا سردار فرا بن حبیرہ تھا وہ ان سے بڑے احترام و اکرام سے پیش آیا جب آپ وہاں سے چلنے لگے تو ایک طرف الگ لے جا کر کہنے لگا اے عمرو اگر عربوں سے زکوۃ وصول کی گئی تو سب کے سب باغی ہو جائیں گے اور کسی کی خلافت کو تسلیم نہیں کریں گے حضرت عمرو بن آس کا یہ سننا تھا کہ سخت غضب ناک ہو گئے اور بولے کیا تو کافر ہو گیا ہے جو مجھے عربوں سے ڈراتا ہے خدا کی قسم یہ قطعی دین کا معاملہ ہے ہم ایسے لوگوں کو اپنے گوڑوں کی ٹاپوں سے کچل ڈالیں گے یہاں تک کہ وہ سیدھی راہ پر آ جائیں کان کھول کر سن لے ہم کسی ایک عرب کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے جو فتنہ پرور ہوگا عرب کے آسمان پر ایک ہی خدا اور عرب کی سرزمین پر ایک ہی رسول ہوگا جھوٹے خداؤں کی خدائی کے لیے اب عرب میں کوئی جگہ نہیں جب آپ حکم کی تعمیل میں مدینے پہنچ گئے تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو سب سے پہلے بنی قضاء کی طرف بھیجا یہ لوگ اسلام سے پھر گئے تھے اور زکاة دینے سے انکار کر دیا تھا حضرت عمر بن آس سے ان کی زبردست مٹھ ہوئی اور کافی عرصے تک ان کے درمیان میدان کار زار گرم رہا بلاخر عمر بن آس ان پر غالب آ گئے فتح پانے کے بعد انہوں نے بنی قضا سے زکاة کی پائی پائی وصول کی اور نئے سرے سے انہیں مسلمان کیا زکاة کے منکروں کی سرکوبی کے بعد حضرت عمر بن آس مدینے سے ہو کر پھر عمان چلے گئے لیکن سیدنا ابوبکر صدیق کو جلد ہی پھر ان کی ضرورت پڑ گئی اور انہیں آنے کو لکھ بھیجا چنانچہ حضرت عمرو بن آس حکم کی تعمیل میں پھر مدینے پہنچ گئے یہ موقع شام کی مہم کا تھا سیدنا ابو بکر صدیق نے شام کی مہم پر جانے والے اسلامی لشکر کو چار حصوں پر تقسیم کیا ان میں سے ایک پر حضرت عمرو بن آس کی امارت تھی دوسرے پر ابو عبیدہ بن الجرا تیسرے پر شرجیل بن حسنا اور چوتھے پر یزید بن ابو سفیان جب عمر بن آس اپنے لشکر کے نو ہزار سرفروش مجاہدوں کو لے کر مدینے سے چلنے لگے تو سیدنا ابو بکر صدیق نے انہیں چند باتیں نصیحت کے طور پر ارشاد فرمائی اور آخر میں فرمایا اے عمر بن آس جاؤ اللہ کی برکت اور اس کی رحمت تمہارے ساتھ ہے شام کی مہم کے سلسلے میں اسلام کا لشکر جو چار حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا اس میں ایک حصے کو یزید بن ابو سفیان کی عمارت میں اردن کی طرف بھیجا گیا دوسرے حصے کو شجیل بن حسنا کی عمارت میں شام کے وسطی اور زرخیز علاقے حران کی طرف تیسرے حصے کو ابو عبیدہ بن جرا کی عمارت میں شام کے صدر مقام دمش کی طرف اور چوتھے حصے کو عمرو بن آس کی عمارت میں فلسطین کی جانب روانہ کیا گیا جب عمر بن آس ایلیا کے راستے فلسطین میں داخل ہوئے تو انہیں پتہ چلا کہ دمشق کی فوج ستر اسی ہزار کے لگ بھگ ہے اور ان کے لشکر کے سپاہی کل آٹھ نو ہزار ہیں بعضوں نے تو صرف تین چار ہزار کے قریب تعداد بتائی ہے کیف لشکر اسلام رومیوں کی فوج کے مقابلے میں تعداد کے لحاظ سے کہیں زیادہ کم تھا جب والی شام کیسر کو مسلمانوں کے یہاں پہنچنے کا علم ہوا تو وہ سخت غزبناک ہوا اور اس نے اپنے بائی تزارک کو ایک لشکر جرار دے کر عمر بن آس کے مقابلے پر بیچ دیا حضرت عمر بن آس نے کمال حکمت عملی سے اس کا مقابلہ کیا انہوں نے حضرت عبداللہ بن عمر کو ایک ہزار سرفروش سپاہی دے کر سامنے سے اور خود ایک ہزار سپاہی لے کر پیچھے سے رومیوں کے لشکر جرار پر حملہ کر دیا اور اس قدر بہادری سے لڑے کہ رومیوں کا لشکر جرار بوکھلا اٹھا اتنے میں عمر بن آس رومیوں کے لشکر جرار کو چیرتے ہوئے تزارک تک جا پہنچے اور اس پر ایسا نیزا مارا کہ وہ زمین پر گرتے ہی واصل جہنم ہو گیا اب اس کے مرنے سے رومیوں میں بگدڑ مچ گئی ان کے بڑے بڑے سردار مارے گئے اور بہت سا مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ آیا لیکن دوسرے دن تازہ دم ہو کر رومی پھر مقابلے پر آ گئے اب ان کے دلوں میں تزارک کے خون کی آگ بڑھک رہی تھی اور وہ اس مرتبہ پہلے سے بھی کہیں زیادہ تعداد میں سپاہی لے کر آئے تھے مورخین کہتے ہیں کہ اس مرتبہ رومیوں کا لشکر چرار اسی ہزار سپاہیوں پر مشتمل تھا جبکہ پہلی بار صرف دس ہزار سپاہی تھے حضرت عمر بن آس نے اس بار بھی اپنے لشکر کو کمال دانائی سے ترتیب دیا حضرت زحاق حضرت سعید بن خالد حضرت ابو دردہ وغیرہ صحابیوں کو مختلف سمتوں پر مقرر کیا اور خود حضرت عمرو بن قلب میں جا کر کھڑے ہو گئے اس کے علاوہ کچھ لوگ قرآن حکیم کی تلاوت پر بھی مقرر کیے گئے تاکہ وہ لوگوں کو جہاد کی ترغیب دلائیں جب دونوں طرف سے فوجوں کی صف بندی ہو چکی اور ابتدائی انتظامات مکمل ہوئے تب جنگ کا آغاز ہوا جو ہی رومیوں نے مسلمانوں پر حملہ کیا وہ ان کے حملے کا بڑھ بڑھ کر جواب دینے لگے حتیٰ کہ لڑائی تمام دن جاری رہی آخر کار مسلمانوں نے رومیوں کو مار بگایا لیکن ابھی رومیوں کے بھاگتے ہوئے سپاہیوں کا پیچھا کیا جا رہا تھا کہ بھاگتے ہوئے سپاہیوں نے پوری قوت کے ساتھ اکٹھے ہو کر پلڑ کر پیچھا کرنے والے مسلمانوں پر حملہ کر دیا اس اس حملے میں حضرت عمرو بن آس کے سوتیلے بھائی حضرت سعید بن خالد شہید ہو گئے ان کے صدمہ سے آپ بے حد ملول ہوئے اور مسلمانوں کو للکارا کہ اے بھائیو سعید بن خالد بھی عالم بقا کو چل دیے اور اب میں بھی وہیں جانا چاہتا ہوں تم میں سے کون ایسا ہے جو میرا ساتھ دے پر صحابہ کی ایک جماعت مستعد ہوئی اور وہ ایسی بے جگری سے لڑی کہ ایک ہی حملے میں پندرہ ہزار سپاہیوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کے رکھ دیا اور سرزمین فلسطین فتح کر لی اس لڑائی میں جو مسلمان شہید ہوئے مورخین ان کی تعداد صرف ایک سو تین بیان کرتے ہیں جس وقت عمر بن آس فلسطین کی فتح میں لگے ہوئے تھے حمس کا حکمران دردان بصرہ میں ایک لشکر جرار کے ساتھ شرجیل بن حسنا سے مار کا آ رہا تھا ابو عبیدہ ابن جرا اور خالد بن ولی سے رومیوں کی مار کا آرائی ہو رہی تھی اور یزید ابو سفیان سے ملکہ میں رومیوں کا جنگ و جدل بھرپا تھا این اس عالم میں جب کہ لڑائی جاری تھی رومیوں کا ایک لشکر اجناد دین میں آ پہنچا اور خیمے ڈال لیے مسلمان یہ حالت دیکھ کر سخت گھبرائے چنانچہ ابو عبیدہ ابن الجرا نے تمام سرداران لشکر اسلام کو اجنا دین میں اکٹھے ہو جانے کا مشورہ دیا اور حضرت عمر بن آس کو لکھ بھیجا کہ آپ خط کو دیکھتے ہی فوراً اجنا دین پہنچ جائیں چنانچہ عمر بن آس فوراً فوج لے کر اجنا دین پہنچ گئے اور یہاں آتے ہی جنگ کا آغاز کر دیا گمسان کا رن پڑا کئی دن تک لڑائی جاری رہی عمر بن آس اس موقع پر دن میں جہاد کرتے اور اسلام کے دشمنوں سے لڑتے اور اپنی شہادت اور مسلمانوں کی فتح کے لیے رات کو دعائیں مانگتے ہیں اس لڑائی کے آخر میں جب فیصلہ کن مرحلہ آیا تو حضرت عمر بن آز نے مسلمانوں کے سامنے ایک پرجوش اور ولولہ انگیز تقریر کی جس سے مسلمانوں کے دلوں میں عزم و ہمت اور جرت کا ایک جوش امنٹ پڑا حضرت عمر بن آس کے بھائی حضرت حشام بن آس نہایت دشیلے اور بہادرانہ انداز سے آگے بڑھے وہ چاہا کہ حقب سے حملہ کر کے رومیوں کو پسپا کر دیں لیکن رومیوں کو ان کے ارادے کا پتہ چل جانے سے اپنے بچاؤ کی راہ مل گئی اور انہوں نے حشام بن آس کو ایک تنگ مقام پر گھیر لیا اور شہید کر دیا مستدرک میں لکھا ہے کہ حضرت حشام بن آس کی شہادت کے بعد مسلمانوں کا لشکر بپھرے ہوئے شیر کی طرح رومیوں پر لپکا لیکن راستے میں حضرت حشام بن آس کی لاش پڑی تھی وہ تنگ راستہ تھا اس لیے ادب کے باعث آگے نہ بڑھ سکا حضرت عمر بن آس نے جب یہ صورت دیکھی تو انہوں نے سب سے پہلے اپنا گھوڑا بڑھایا پھر ان کی دیکھا دیکھی مسلمانوں نے بھی اپنے اپنے گھوڑے بڑھائے اور میدان میں نکلتے ہی ایسا حملہ کیا کہ رومی بدہواس ہو کر ادھر ادھر بھاگنے لگے حتیٰ کہ پھر جسے جہاں کوئی راہ دکھائی دی باغ کھڑا ہوا اس فتح کے بعد عمر بن آس نے اپنے بھائی ہشام کی لاش کے ٹکڑوں کو اکٹھا کیا جو گھوڑوں کی ٹاپوں کی زد میں آ کر پارا پارا ہو چکے تھے اور بادیدہ گریاں نہایت صبر و استقامت کے ساتھ انہیں ایک بورے میں ڈال کر دفن کر دیا اور ابن اسیر نے لکھا ہے کہ فلسطین کی فتح کے بعد عمرو بن آس نے ابو عبیدہ بن الجرا کو لکھا کہ اس وقت رومیوں سے الگ الگ مقابلہ کرنا مناسب نہیں ہماری رائے ہے کہ سب مل کر دشمنوں کا مقابلہ کریں اور اس کے لیے یرموک کا میدان سب سے بہتر ہے ابو عبیدہ بن الجرا نے اسرائیل کو پسند کیا چنانچہ تمام مسلمانوں نے اردن کے نواب میں دریائے یرموک کے کنارے ایک وسیع میدان میں خیمے ڈال لیے جہاں تین روز کے بعد رومیوں کا ایک لشکر جرار جو تین لاکھ رومیوں پر مشتمل تھا مسلمانوں کے مقابلے کو آ نکلا اس لڑائی میں رومیوں کی خانقاہوں اور عبادت گاہوں کے راہب اور پادری صاحبان تک گوشہ نشینی سے نکل کر میدان میں آ چکے تھے مسلمانوں کی تعداد اس لڑائی میں صرف پینتیس ہزار تھی اور اس موقع پر لشکر کی امارت و قیادت حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ میں تھی جنہوں نے اسلام کی فوج کو نئے طریقوں کے مطابق ترتیب دیتے ہوئے اڑتیس حصوں میں تقسیم کیا ان میں سے ایک حصہ کی قیادت اور سپا سلاری سلاری بن آس کے ذمے تھی ہر چند عرب کے مسلمان اس موقع پر کچھ پریشان سے ہوئے اور اتنا بڑا رومیوں کا لشکر جسے انہوں نے اس مارکے سے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا ان کے لیے تھوڑی سی دیر تک خوف و حراس کا باعث بنا تاہم لشکر اسلام کے سرداروں نے اپنی ولولہ انگیز اور پرجوش تقریروں سے مسلمانوں کے دلوں کو گرمایا اور ان کی رگوں میں گرم خون دوڑا دیا اس سلسلے میں حضرت بن آس خاص طور پر پیش پیش تھے اور وہ اپنے حصے کے لشکریوں میں ایک ایک کے دل بڑھا رہے تھے اور ہر مسلمان کے پاس جا جا کر کہہ رہے تھے اے اللہ کے بندے اپنی نظروں کو نیچا رکھ گھٹنوں کے بل جک جا نیزوں کو سینے پر تان لے اپنی جگہ پر پہاڑی کی طرح اٹل رہ پھر سب مسلمانوں سے مخاطب ہو کر بولے اے اسلام کے مجاہدو تم اپنی طرف سے لڑائی میں پہل نہ کرنا جب دشمن خود تمہاری طرف بڑھے تب اس کی طرف بڑھنا اور شیروں کی طرح اس پر ٹوٹ پڑنا بخدا تم نے اگر سچے دل سے حملہ کیا تو دشمن کی فوج اس طرح ہوا ہو جائے گی جس طرح کبوتروں کی ٹکڑی ابتدا میں رومیوں کا پلہ بھاری رہا لیکن جب رومیوں نے مسلمانوں کی شجاعت کا رنگ دیکھ کر یہ چال چلی کہ کھنڈروں اور غاروں میں اپنے آدمی چھپا دیے جو چھپ کر مسلمانوں کی آنکھوں کو تیروں کا نشانہ بنانے لگے تو اس وقت مسلمانوں میں سخت بگدڑ مچ گئی اور سات سو مسلمان آنکھوں سے محروم ہو گئے قریب تھا کہ رومی آ جائیں حضرت عمرو بن آس اور ابو عبیدہ بن چرا یزید بن ابو صفیان، عبد عبدالرحمٰن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عن ہو اور خالد بن ولید نے کمال شجاعت سے تیروں کے بارش میں آگے بڑھ کر اس شدت سے حملہ کیا کہ رومی بوکھلا اٹھے قریب تھا کہ رومی غالب آ جائیں حضرت عمرو بن آس ابو عبیدہ بن جرا یزید بن ابو صفیان، عبد عبدالرحمان بن ابو بکر صدیق اور خالد بن ولید نے کمال شجاعت سے تیروں کی بارش میں آگے بڑھ کر اس شدت سے حملہ کیا کہ رومی بکھلا اٹھے ان کے قدم اکھڑ گئے اور بھیڑ بکریوں کی طرح جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے حتیٰ کہ اسی ہزار سپاہی اس خوف و حراس کے باعث لقمۂ اجل ہو گئے غرض ان بزرگوں اور سرداروں کی شجاعت سے ہارے ہوئے مسلمانوں کی ہمت بند گئی اور انہوں نے ایک نئے جوش اور ولولے کے ساتھ دشمنوں سے پھر لڑنا شروع کر دیا اور اس قدر بہادری اور پامردی سے لڑے کہ پورے ملک شام سے سب سے بڑی دشمن طاقت کا بالکل خاتمہ ہو گیا مرخین لکھتے ہیں کہ ایک صحیح اندازے کے مطابق اس لڑائی میں دشمن کے کل ایک لاکھ بیس ہزار سپاہی قتل ہوئے ابھی یرموک کا مارکہ کا جاری تھا کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات پا گئے اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند خلافت پر بٹھا دیے گئے حضرت عمر بن عاص اس وقت یرموک ہی میں تھے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے انہیں حکم ملا کہ وہ اب دمشق کی مہم پر چلے جائیں چنانچہ انہوں نے فوراً دربار خلافت کے فرمان کی تعمیل کی اور دمشق پہنچ گئے جہاں حضرت ابو عبیدہ بن الجرا اور دوسرے معزز سردار ران لشکر اسلام پہلے سے موجود تھے پہلے پہل دمش کے محاصرے کے دنوں میں چند چھوٹی چھوٹی جڑپے ہوئیں جو بے نتیجہ رہی لیکن آخر میں جب محاصرے نے خاصا طول پکڑ لیا تو حضرت ابو عبیدہ بن الجرا اور حضرت خالد بن ولید نے ایک فیصلہ کن جنگ لڑنا طے کر لیا چنانچہ اہم ترین مقامات پر فوجی نقطۂ نظر سے اسلامی فوج کے ڈیرے ڈالے گئے اور ان پر مختلف سپا سلاروں کو مقرر کیا گیا مثلا حضرت عمرو بن آس کو باب الفرادیس پر شرجیل بن حسنا کو باب تومار پر کیس بن حبیرہ کو باب الفارج پر خالد بن ولید کو باب شرقی پر اور خود ابو عبیدہ بن الجرہ نے اپنا خیمہ باب الجابیہ پر نصب کیا ان بزرگوں نے اسلام کے لشکر کی ترتیب کچھ ایسے طور سے کی تھی کہ رومیوں کو اسے دیکھ کر ہی خوف آنے لگا اور وہ لشکر اسلام کی حیبت سے تھر آنے لگے چنانچہ رومیوں نے بغیر لڑے بڑے ہی مسلمانوں سے صلح کر لی اور دمشق مسلمانوں کے حوالے کر دیا دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے